ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਇਰ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਆਸਫ ਕੁਮਾਰ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਸੰਬੋਧਾ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزك طوال وتمتعه فيها طويلا صلوات الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاطمه تو ام ابيها صلوات الله بہت مختصر چینج میں تقریباً ایک گھنٹہ لیٹ ہو گیا بہت تھوڑے جی چینج مختومہ دی عصمت دیکھ جملہ سننا چاہیے اجازت سرے سرے نے دل جملہ حاضری وقت میں اٹھنا مناسب نہیں سمجھا کیا کرنے گھر دے جا کر ہی اٹھنے کیوں گیا لیٹ میں بڑا اجازت دیکھ جملہ امید واسطے کرتا جڑے صاحبان بیٹھے یقیناً کچھ لے کے جاؤں گے لقب ہے الفاطمہ تو ام ابیہا زہرا اپنے باپ کی بھی ماں ہے اس کا دوسرا میں نے فاطمہ اپنے باپ کی بنیاد ہے توجہ نہیں کی فاطمہ اپنے باپ کی اللہ کہ میرا محبوب اگر تیرے نور کی تخلیق مقصود نہ ہوتی میں افلاک خلق نہ کرتا اگر تیرے نور دی تخلیق مقصود نہ ہو میں افلاک کو خلق نہ کرتا اے گل سنیے اگلا جملہ جڑے بزرگ بیٹھے دعا بس لولا علی لولا علی لما خلق تو گا اگر میں علی دا نور اپنے نور تو جدا کرنا مقصود نہ سمجھتا محمد تیری تخلیق نہ کرتا کرنا مقصود نہ ہوگا محبوب تیرا بھی نور خلق نہ کرتا اگلا جملہ اجازت ہے لو لفاطمت لما خلقتکما اگر فاطمہ دے نور کی تخلیق مقصود نہ ہوتی نہ محمد نو خلق کرتا نہ علی نو خلق کرتا اگر فاطمہ نور تخلیق مقصود نہ ہو نہ نور علی دخل نہ محمد آؤ ہوں اس جملے اجازت سر اچھی آواز جا رہی ہے کون سمجھ آئے گی کہ مخدومہ دائے لکم
ਮਨ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਉਮੇ ਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਬੀਬੀ ਬੇਟੀ ਬਾਪ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਪੀਕਰ ਜਿਹਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਛੁਪਾ ਕੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹੇ
کیا غربت ہے حسنین دے بابے ات رات میرے جنازہ چلایا کیوں زہرا دی وصیت آئی میرے جنازے تے او نہ آون جڑے میرے پیو دے جنازے تے جنازہ بھی چھپا کے تے قبر بھی ایک نہیں بنائی چاری پھر نشان مٹا کے تھی جس قبر میں ہوں جنہ میرا باسا زخمی کیتا ہے میری قبر تے نہ اگلا جملہ جس واسطے میں دعا مکو شالا چھوٹیاں دھیاں دے سامنے ماں دھیاں ماں نو مریندیاں نہ ویکھ نہیں سمجھ نہیں میں سمجھائی نہیں سکیا دھیاں ماں دے کول تاں ہوندیاں مردیاں ویکھن دھیاں مریندیاں نہ ویکھ علی دی دھی علی حسین بظاہر چار پانچ سال دے ہن ماں نو مریندیاں ویکھے اولاد ماں مریندے نہ ویکھے پاسا زخمی پسلیاں ٹوٹ گئیاں ہاتھ زخمی تے پتر کو دے شہید ہو گیا جڑا ہونے سنا نے اسے اتھے کے جملہ مولا علی بیان کی دے جدیں ظلم ہوئے نا محمد دی قبر مو کر کے دنے کاش علی اج وصیت دا قیدی نہ ہو میں تو جملہ پڑھ گیا میں وائس بولا کوئی کاش علی وصیت دا قیدی نہ ہوتا بس دو دیاں نے جنیا اپنی ماں نو تے پیو نو بڑی پیار ایک علی دی تھی زینب انہیں ماں نو مریندے ڈٹھا دوجی او دھیے حسین دی چون پنجا سال دی انہ جدا آلیہ نے ڈٹھے نا ماں نو مریندے آئے بھی چون پنجا سال دی سکینہ نے گھارے چپڑی ماں نو مریندے آئے ڈٹھا بازار آئے چھ مریندے آئے ڈٹھا جنازے دے لگی ہے اس تو زیادہ دیر لگی ہے زینب دی سکینہ دے جنازے دے میں زیادہ نہیں پڑھ سکتا ٹائم ہی نہیں جتا مانو مریندیاں ڈٹھے نا اج خود مر گئی بھرا نے اپنے ہتھاں تے جنازہ پڑھائے ہر بی بی نو کہ پھوپھیاں ماواں بھینی سکینہ کا آخری دیدار کرو میں نو مسافرہ لے قبرستان لے جاؤں ہر بی بی ڈٹھے جدا ماں کول آیا نا جنازہ دیدا نہیں سارے نہیں سکتے جدا ماں دے سامنے آیا نا دیدا جنازہ میری مخدومہ دھوپ دے بیٹھنی سے ایک واری بندر سجاد نو ڈٹھے ود دید جنازے تے دید بیاد دیئے بچڑا سجاد میری دید جنازہ میرے ہتھا تے رکھ منو مریندیاں ویندی رہیے آج خود مر گئیے جدا دید جنازہ ماں دے ہتھا تے آئے میری سین فرمائے بچڑا سجاد تو مقدنا امام
I'm not a